السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابھی ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ سرکار نے لاک ڈاؤن کی مدت کو 3 مئی تک بڑھا دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ 20 اپریل تک جن علاقوں میں کورونا وائرس کنٹرول میں رہے گا اور کیس نہ ہوں گے یا نہ ہونے کے برابر ہوں گے تو ان علاقوں پہ چھوٹ چھاٹ دی جائے گی. گویا کہ علاقوں کو زون وائز تقسیم کیا جائے گا, جس زون میں یہ کیس کم ہوں گے ان میں کسی طرح کی رعایت دی جائے گی. تو میری تمام حضرات سے اور خاص طور سے مسلم برادروں سے گزارش ہے کہ وہ 20 اپریل تک لاک ڈاؤن کا سختی کے ساتھ پالن کریں اور اس کی پابندی کریں تاکہ علاقے میں کورونا وائرس کے کیس نہ ہونے کے برابر یا نہ ہوں, جس کی وجہ سے آئندہ آنے والے وقت میں ہمیں کچھ چھوٹ چھاٹ اور رعایت حاصل ہو. اور رمضان المبارک کا مہینہ سامنے آ رہا ہے تو اس کی رونق سے ہم پورا کے پورا فائدہ اٹھا سکیں, ایسی میری مسلم برادروں سے خصوصی گزارش ہے. پھر سے میرے یہ گزارش ہے کہ لاک ڈاؤن کا پالن اور اس کی پابندی پوری طریقے سے پورے احتیاط کے ساتھ پوری تکیداری کے ساتھ وہ کریں, اپنے محلوں میں بھی کروائیں, ادھر ادھر بیٹھنے کی بجائے اپنے گھروں میں رہیں, نمازیں بھی اپنے گھروں میں پڑھیں اور اس کا پوری احتیاط کے ساتھ پوری پابندی کریں تو انشاءاللہ ہمارے لیے آئندہ کے لیے راستہ کھل سکتا ہے. والسلام.